سب لوگ کھڑے ہو جائیں. الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ, الصلاۃ والسلام علیک یا رحمت للعالمین. یہ سلام بھائی تھے جو میں نے اپنے البم میں پڑھا ہے, تو اس سے پہلے میں یہ کہوں گا کہ یہاں پہ جو انسٹیٹیوٹ وغیرہ چلا رہے ہیں ہمارے, یہ جو کیونکہ ہم لوگ ہماری فیملی کے خرچے کے لیے ہم لوگ پوری عمر بھر لائف ٹائم ہم لوگ محنت کرتے ہیں. کس کے لیے؟ گھر والوں کے لیے. گھر چلانا بہت ہی رسکی بات ہے. ماشاء اللہ یہ لوگ تو ایک انسٹیٹیوٹ چلا رہے ہیں, اللہ ان کو مرتے دم تک تا قیامت تک ایسے بنا کوئی تکلیف کے چلانے کی توفیق عطا فرمائے. تو ابھی سلام بھائی پڑھیں گے انشاءاللہ, بہت ہی پیارا کلام ہے. انت نور اللہ فجرا جئت بعد العسر یسرا ربنا علیک قدرا یا امام الانبیاء انت فی الوجدان حی انت للعینین ضی انت عند الحوض دی انت يا حبيبي يا رسول الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات this light throughout your guidance please be upon you my beloved ya habibi ya rasul allah ya nabi salam alayka ya rasul salam alayka ya habibi salam alayka salawatullah alayka ya nabi salam alayka ya rasul salam يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك حظك تشريف لنا وقت بھی کتنا سوانا جگمگا اٹھا زمانہ پورے گاتی تھی ترانہ یا حبیبی یا رسول اللہ یا نبی سلام عليك یا رسول سلام يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يلوغ الجلو سلاما من طريق الباك سيما من الميغ الكو لرما ما مرم البيتم ناما يلوغ الجلو سلاما من طريق الباك سيما يا حبيبي يا رسول الله يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام عليك صلوات الله عليك يا نبي سلام رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا نبی اللہ. الصلاۃ للعالمين.
اللہ ان کو سلامت رکھے اور مرتے دم تک ایسے ہی دین کی خدمت کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ہمارے والدین کی عمر میں برکت عطا فرمائے۔